بسم الله الرحمن الرحيم ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له أما بعد فإن خير الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة قال الله تبارك وتعالى في كلامه المجيد أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما وقال الله تبارك وتعالى في مقام آخر في صحف مكرمة مرفوعة مطهرة بأيدي سفر كرام بررة اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد رب اشرح لي صدري ويسر لي امري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي رب زدني علما رب زدني علما اللهم رب زدني علما انتہائی واجب الاحترام دوستو اور بزرگو یقیناً مجھے ممبر کے اوپر دیکھ کر آپ کے دلوں میں اور دماغ میں ایک ہی سوال گھوم رہا ہوگا کہ ہمارے محبوب خطیب اور قائد مناظر اسلام سید محمد سبتین شاہ نقوی حفظہ اللہ تعالی ان کی صحت اور ان کی طبیعت اس کے حوالے سے
شاید کوئی تشویش والی بات ہو تو آپ اطمینان رکھیں کہ اللہ تعالیٰ کے فضل اور کرم سے اور دنیا بھر کے اہل الحدیث احباب کی دعاؤں سے ہمارے شاہ صاحب الحمدللہ صحت کی طرف گامزن ہیں اور بہت جلد انشاءاللہ وہ منبر و محراب پہ ایک بار پھر شرک و بدعت کو للکارتے ہوئے نظر آئیں گے انشاءاللہ۔ تو جہاں تک میری آواز جا رہی ہے میری التماس ہے کہ احباب ان کے لیے دعاؤں کا سلسلہ جاری و ساری رکھیں۔ محرم الحرام کے مہینہ میں اہل الحدیث کے منبر سے آپ نے صحابہ کرام رضوان اللہ تعالی علیہم اجمعین، ان کی فضیلت، مقام اور مرتبے کے حوالے سے بہت ساری باتیں سماعت فرمائی ہوں گی اور بہت سارے اصحاب رسول کا تذکرہ آپ کے سامنے پڑھا گیا، جن میں میرے پیارے پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم کے اہل بیت، آپ کے نواسے، آپ کی بیٹیاں، آپ کے داماد اور آپ علیہ الصلوۃ والسلام کی ازواج مطہرات کا ذکر، وہ بھی ملک بھر میں جاری و ساری رہا، لیکن ایک شخصیت جن کے حوالے سے تذکرہ تو ہوتا ہے لیکن ان کا ذکر اور عظمت اور شان اس پرزور انداز میں بیان نہیں کی جاتی جس زور کے ساتھ ان کے خلاف پروپیگنڈا کیا جاتا ہے۔ اور وہ شخصیت میرے محبوب علیہ الصلوۃ والسلام کے مظلوم ترین صحابی سیدنا امیر معاویہ کی ہے رضی اللہ تعالی عنہ۔ جہاں پر اہل رفض میرے پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم کے دیگر اصحاب کے اوپر سب و تان کرتے ہیں اور وہ اہل سنہ کے لیے ناقابل برداشت ہے، دکھ اور المیہ کی بات یہ ہے کہ سیدنا امیر معاویہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ یہ وہ شخصیت ہیں کہ جن کی ذات، جن کی شخصیت، جن کے مقام پر ہی تان نہیں کیا جاتا بلکہ ان کے نام پر بھی تان کیا جاتا ہے۔ سیدنا امیر معاویہ رضی اللہ تعالی عنہ کی ذات کو بھی مجروح کیا جاتا ہے اور ان کے نام پر بھی جرح کی جاتی ہے، حالانکہ یہ بات ذہن میں رکھیں کہ محبوب کائنات علیہ الصلوۃ والسلام کی یہ ادائے مبارکہ تھی، کان یغیر الاسم القبیح، جب کوئی بچہ پیدا ہوتا اور میرے محبوب علیہ الصلوۃ والسلام کو اس کا نام پسند نہ آتا تو میرے پیغمبر وہ نام بدلوا دیا کرتے تھے،
میرے نبی کے نواسے سیدنا حسن رضی اللہ تعالیٰ عنہ جب پیدا ہوئے تو مولا علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے ان کا نام حرب رکھا، میرے پیغمبر نے تبدیل کروا کر حسن رکھوایا۔ اسی طرح جب دوسرے بیٹے پیدا ہوئے سیدنا علی المرتضیٰ نے ان کا نام پھر حرب رکھا، میرے پیغمبر نے تبدیل کروا کے حسین رکھوایا علیہم الصلاۃ والسلام۔ اسی طرح جب میرے پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس کوئی شخص دولت اسلامی سے مالا مال ہونے کے لیے آتا اور اس کا نام درست نہ ہوتا تو میرے پیغمبر وہ نام بھی تبدیل کروا دیا کرتے تھے۔ ایک شخص آیا، امام کائنات علیہ الصلاۃ والسلام کے حلقہ یارہ میں شامل ہوا، میرے پیغمبر نے نام پوچھا، کہنے لگا میرا نام عبد العزیٰ ہے۔ میرے پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم نے نام تبدیل کروا کے عبداللہ رکھوایا۔ لیکن جب فتح مکہ کے موقع پر کاتب وحی سیدنا امیر معاویہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ یہ کلمہ پڑھتے ہیں، مسلمان ہوتے ہیں، بلکہ بعض روایات کے مطابق سیدنا امیر معاویہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ ارشاد فرماتے ہیں کہ غزوہ حدیبیہ کے موقع پر ہی اللہ تبارک و تعالیٰ نے اسلام کی دولت کو میرے سینے میں ڈال دیا تھا، لیکن میں نے اس کا اظہار فتح مکہ کے موقع پر کیا۔ تو جب فتح مکہ کے موقع پر سیدنا امیر معاویہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ میرے پیارے پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم کی خدمت میں تشریف لائے تو میرے پیارے پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم نے معاویہ کے ایمان کو بھی قبول کیا، معاویہ کے نام کو بھی قبول کیا۔ وگرنہ میرے پیغمبر کو اگر یہ نام پسند نہ ہوتا امام کائنات تبدیل کروا دیتے، اور حافظ ابن حجر رحمہ اللہ تعالی نے تقریباً 37 نام شمار کیے ہیں جن کا نام معاویہ ہے، اور ان میں سے 17 نام ایسے ہیں جو صرف اور صرف محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم کے صحابہ میں ہیں رضوان اللہ تعالی علیہم اجمعین۔ اور یہ بھی یاد رکھیں کہ میرے پیارے پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم کے داماد سیدنا علی المرتضیٰ رضی اللہ تعالی عنہ ان کی نسل میں بھی معاویہ کا نام موجود ہے۔ تو یہ نام وہ نام ہے جو نبی کو بھی پسند تھا اور علی کو بھی پسند تھا۔ تو میرے محترم بھائیوں، اسی طرح سیدنا امیر معاویہ رضی اللہ تعالی عنہ کی ذات کے اوپر، ان کی شخصیت پر مختلف قسم کے حملے کیے جاتے ہیں۔ یاد رکھیں کہ حضرت امیر معاویہ رضی اللہ تعالی عنہ محبوب کائنات علیہ الصلاۃ والسلام کے وہ صحابی ہیں جو ایک نہیں کئی انداز سے اور کئی ایک احادیث کی روشنی میں اور کئی مقام اور کئی مرتبہ میرے پیغمبر کی زبان سے جنت کے حقدار ٹھہر چکے ہیں۔ آئیے غور کیجئے، امام کائنات علیہ الصلاۃ والسلام سیدہ ام ہانی کے گھر آرام فرما ہیں، میرے پیغمبر صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نیند میں ہیں۔ سیدنا انس بن مالک رضی اللہ تعالی عنہ بیان فرماتے ہیں کہ میری خالہ ام حرام بنت ملحان نے مجھے یہ روایت بیان کی
جو صحیح البخاری کے اندر موجود ہے، امام کائنات علیہ الصلوۃ والسلام نیند میں ہے، اچانک میرے پیارے پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم مسکراتے ہوئے نیند سے بیدار ہوئے۔ سیدہ ام حرام سوال کرتی ہیں، اللہ کے پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم آپ کے لبوں پہ تبسم اور مسکراہٹ کا سبب کیا ہے؟ میرے پیغمبر آپ کیوں مسکراہٹ فرما رہے ہیں؟ وہ کون سا واقعہ ہے؟ وہ کیا بات ہے جس کا نظارہ آپ نے خواب میں کیا؟ تو محبوب کائنات علیہ الصلوۃ والسلام نے فرمایا، اے ام حرام، حالت نیند میں اللہ تبارک و تعالی نے مجھے میری امت کا وہ لشکر دکھایا جو سب سے پہلے سمندر کے اندر سواری کر کے لڑائی کرے گا، جہاد کرے گا۔ سب سے پہلی فوج، سب سے پہلا لشکر، سب سے پہلا لشکر جو سمندر جھانک کر، سمندر عبور کر کے قتال کرے گا، لڑائی کرے گا، الہ العالمین نے مجھے وہ خواب میں دکھایا ہے۔ اور میرے پیغمبر نے فرمایا کہ ان کی عظمت کے کیا کہنے، ان کی شان کے کیا کہنے، ان کی بلندی اور مرتبے کے کیا کہنے، کأنہم ملوکن علی الاسرہ، مجھے وہ کشتیوں اور بیڑوں کے اوپر سوار عام انسان نہیں لگ رہے تھے، مجھے تو ایسے لگا تھا کہ تخت کے اوپر کوئی بادشاہ جلوہ افروز ہے۔ امام کائنات نے فرمایا، یہ ان کی عظمت اور یہ ان کی بلندی ہے۔ جب ان کی عظمت اور بلندی سیدہ ام حرام رضی اللہ تعالی عنہا نے سماعت فرمائی تو کہنے لگی، اے اللہ کے پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم، ادعو اللہ لی ان یجعلنی منہم، آپ رب ذوالجلال سے دعا کریں کہ اللہ اس پاک باز فوج کے اندر مجھے بھی شامل کر دے، مجھے بھی شامل کرے۔ میرے پیارے پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم نے دعا فرمائی۔ بہرحال پھر وہ وقت آیا کہ جب فاروق اعظم رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا دور خلافت ہے، سیدنا امیر معاویہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ درخواست کرتے ہیں، فرمایا، اے عمر، آپ اجازت دیں ہم بحری بیڑے تیار کریں، جنگ کی تیاری کریں، اور سمندر کے کنارے تک ہماری حکومت سلطنت پہنچ چکی ہے، آپ اجازت دیں ہم سمندر عبور کر کے روم میں بھی فتح کے جھنڈے گاڑ دیں، اجازت دیں۔ سیدنا فاروق اعظم رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے اپنے نمائندے سیدنا عمر بن عاص کو لکھا کہ مجھے سمندر کے حالات بتلائیے۔ انہوں نے فرمایا، اے فاروق اعظم، سمندر میں سفر کرنا کوئی آسان نہیں ہے، مشکل کام ہے، حالات کی خطرناکی لکھی۔ تو سیدنا فاروق اعظم رضی اللہ تعالی عنہ نے فرمایا کہ اے معاویہ، تم مجھ سے یہ مطالبہ نہ کرو، میں کسی مسلمان کی جان کو خطرے میں نہیں ڈال سکتا، یہ مطالبہ نہ کرو۔ سیدنا امیر معاویہ رضی اللہ تعالی عنہ نے اپنے مطالبے کو روکا، لیکن پھر جب سیدنا عثمان بن عفان رضی اللہ تعالی عنہ کا دور آیا، سیدنا امیر معاویہ نے پھر یہی مطالبہ دہرایا کہ اے عثمان بن عفان رضی اللہ تعالی عنہ، اے امیر المؤمنین، اجازت دیجئے ہم روم کو، قبرص کو فتح کرائیں۔ فرمایا، اے معاویہ، تمہیں علم ہے کہ تم نے یہی مطالبہ، یہی درخواست حضرت فاروق اعظم سے بھی کی تھی، اور جو انہوں نے جواب دیا تھا مجھے معلوم ہے، لہذا میں آپ کو یہ اجازت نہیں دے سکتا۔ میرے معاویہ نے پھر مطالبہ کیا، جب یہ مطالبہ دہراتے رہے تو حضرت عثمان بن عفان رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے فرمایا،
فرمایا کہ ٹھیک ہے تم تیاری کرو، لیکن میں کسی مسلمان کو مجبور نہیں کروں گا اس لڑائی پر، زبردستی نہیں کروں گا، میں نہیں کہوں گا، ہاں تم اعلان کر دینا، اپنی خوشی سے جو آئے اسے لے جا کر حملہ کر لینا، جو اپنی خوشی سے آئے۔ میرے محترم بھائیو، پھر وہ کون تھا جس نے اعلان کیا؟ وہ معاویہ تھا۔ وہ کون تھا جس نے لشکر تیار کیا؟ وہ امیر معاویہ تھا۔ وہ کون تھا جو حملہ کرنے کے لیے گیا؟ وہ امیر معاویہ تھا۔ وہ کون تھا جو کمانڈر تھا؟ وہ میرے پیغمبر کا صحابی اور جان نثار حضرت امیر معاویہ رضی اللہ تعالی عنہ تھے۔ پیارے عثمان کا دور ہے، سن 28 ہجری ہے، اعلان ہوا، اور جب اعلان ہوا سیدنا عثمان بن عفان کے دور خلافت میں حضرت امیر معاویہ نے اعلان کیا، جبر نہیں ہوا، مجبور نہیں کیا گیا، لیکن اس کے باوجود 1750 بحری جہاز، 700 قرائے کرام اور 17,000 صرف اور صرف محمد کے صحابہ اس جنگ کے اندر شریک تھے، اس غزوے میں شریک تھے۔ اور جب اس غزوے کا اعلان ہوا تو جہاں پر حضرت عبداللہ بن عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ شرکت کے لیے آئے، جہاں پر حضرت ابو ایوب انصاری جیسے، حضرت ابو درداء جیسے، حضرت ابو ذر غفاری جیسے، حضرت شداد بن اوس رضی اللہ تعالیٰ عنہم جیسے صحابہ کرام رضوان اللہ تعالیٰ علیہ مجمعین اس جنگ میں شرکت کی غرض سے آئے، وہیں پر میرے پیغمبر کی صحابیہ حضرت ام حرام بنت ملحان کہتی ہے کہ جب میں نے سنا کہ یہ وہ لڑائی ہے، یہ وہ غزوہ ہے، یہ وہ لشکر ہے کہ جن کو بشارت اور جن پر رضا، جن کے لیے خوشی اور اعلان جنت محمد مصطفیٰ کر کے گئے تھے، میں کیوں پیچھے رہوں جس میں شرکت کی دعا مجھے محمد مصطفیٰ دے کر گئے تھے، میں پیچھے کیوں رہوں؟ یہ اپنے شوہر حضرت عبادہ بن ثابت رضی اللہ تعالی عنہ کی تیاری میں آئی، جنگ لڑی۔ اور میں یہ مانتا ہوں، میرا یہ عقیدہ ہے، میرا یہ نظریہ ہے کہ اس جنگ میں 17,000 صحابہ کرام، 700 قرائے کرام، جن کو ہم اہل السنہ اہل الحدیث جنت کے حقدار مانتے ہیں، وہیں پر ان تمام شرکا کو بھی جنت کے اور رب کی رضا کے حقدار مانتے ہیں جو اس جنگ میں شریک ہوئے، مانتے ہیں کہ نہیں؟ لیکن جب ان شرکا کو، جب ان سپاہیوں کو، جب ان فوجیوں کو ہم جنت کے حقدار مانتے ہیں، تو جو ان فوجیوں کا کمانڈر تھا امیر معاویہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ، جو ان کا سردار تھا امیر معاویہ، جو رہبر تھا امیر معاویہ، جو مجاہد تھا امیر معاویہ، جو لے کے گیا امیر معاویہ، جس نے حملہ بولا امیر معاویہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ، وہ جنت سے پیچھے کیسے ہو سکتا ہے؟ وہ بھی جنت کا حقدار ہے۔ اور سنیے میرے پیارے پیغمبر جناب محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے اس صحابی پر طعن و تشنیع کرنے والے اور کبھی ان کی حکومت پر طعن و تشنیع کرنے والے، سنیں حضرت امیر معاویہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ وہ حکمران ہیں جن کی حکومت کی بشارت بھی محمد مصطفیٰ دے کے گئے ہیں صلی اللہ علیہ وسلم۔ دو احادیث غور کیجئے، ایک مقام پہ سیدنا امیر معاویہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ میرے پیارے پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم کو وضو کرواتے ہیں، وضو کروایا، آپ نے فرمایا اے معاویہ ان ولیتم الامر فاتقوا اللہ، اگر تمہیں حکومت ملے تو اللہ سے ڈر کے حکومت کرنا، اگر حکومت ملے اللہ سے ڈر کے حکومت کرنا، اگر معاویہ کی حکومت درست نہ ہوتی، حضرت معاویہ کا اقتدار درست نہ ہوتا، میرے پیغمبر کہتے اگر معاویہ حکومت ملے تو نہیں لینی، کیا خیال ہے؟ آپ فرماتے نہیں لینی، لیکن آپ نے فرمایا اگر ملے رب ذوالجلال کے ڈر اور خوف کے ساتھ حکومت کرنی ہے، جس سے ثابت ہوتا ہے کہ امیر معاویہ کی حکومت کی بشارت
امام کائنات دے کے گئے، اور آپ علیہ الصلوۃ والسلام کے صحابی سیدنا امیر معاویہ فرماتے ہیں، میں چھوٹا سا تھا، نوجوان تھا، امام کائنات کو وضو کروا رہا تھا، اسی وقت سے میرے دل میں یہ بات بیٹھ گئی، اللہ کے نبی نے فرما دیا ایک دن ضرور آئے گا معاویہ حکمران ہوگا رضی اللہ تعالیٰ عنہ۔ اسی طرح امام کائنات علیہ الصلوۃ والسلام نے دوسرے مقام پر فرمایا جناب حسن کے بارے میں کہ میرا یہ بیٹا سردار ہے، اور ایک وقت آئے گا کہ اللہ تبارک و تعالی میرے اس سردار بیٹے کی وجہ سے دو مسلمانوں کے عظیم گروہوں کے درمیان اللہ صلح کروا دے گا، اور وہ صلح ہوئی، سردار بیٹے نے صلح کروائی اور وہ صلح منتج ہوئی، اس صلح کا نتیجہ تھا حضرت امیر معاویہ کی حکومت رضی اللہ تعالیٰ عنہ۔ میرے محترم ساتھیو، حضرت امیر معاویہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے اوپر جہاں پر جھالوی اور جہلمی جیسے کئی لوگ بے تکے اعتراضات جڑتے رہتے ہیں، اور ان میں سے ایک یہ بھی ہے، کہتے ہیں کہ جناب حضرت امیر معاویہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے بارے میں اللہ کے پیغمبر سے فضائل میں زیادہ حدیثیں نہیں ملتی، اعتراض سنیں، زیادہ حدیثیں نہیں ملتی۔ غور کریں، میرے پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم کے 1.5 لاکھ کے قریب صحابہ کرام ہیں رضوان اللہ تعالیٰ علیہم اجمعین، اور ان میں سے کتنے صحابی ہیں جن کا نام لے کر اللہ کے پیغمبر نے ان کی فضیلت بیان کی ہے، کتنے ہوں گے؟ بہت تھوڑے ہیں، بہت تھوڑے ہیں۔ تو باقی جن کا نام لے کر امام کائنات علیہ الصلوۃ والسلام نے ان کی عظمت اور فضیلت کو بیان نہیں کیا، تو کیا نعوذ باللہ ان پہ اعتراض شروع ہو جائے؟ نہیں۔ اور ویسے بھی اگر تنقید کی عینک کو اتار کے دیکھا جائے تو بے شمار احادیث ہیں جن میں حضرت امیر معاویہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی عظمت اور فضیلت ظاہر ہوتی ہے، واضح ہوتی ہے۔ پہلی حدیث، میرے پیارے پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، نظر اللہ امرأً سمع مقالتی فوعاها ثم اداها، او لوگو، اللہ تبارک و تعالی اس بندے کو تر و تازہ رکھے، اس کی حفاظت فرمائے جس بندے نے میں محمد مصطفیٰ کی ایک حدیث کو سنا، ایک قول کو سنا، ایک بول کو سنا، اسے یاد کیا، اور یاد کرنے کے بعد پھر آگے امت تک پہنچایا، لوگوں تک پہنچایا۔ پیغمبر نے فرمایا، جس نے ایک حدیث یاد کی، میں محمد مصطفیٰ دعا کرتا ہوں کہ اے اللہ اس کی حفاظت فرما، اے اللہ اس کو تر و تازہ رکھ۔ جس نے ایک بول کو سنا، ایک حدیث کو سنا، پھر یاد کیا، اسے آگے پہنچایا، میرے پیغمبر کی اس حدیث کی روشنی میں امام کائنات محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم کی زبان سے حضرت امیر معاویہ 163 مرتبہ دعا کا حقدار ہے۔ کتنی مرتبہ؟ 163 مرتبہ۔ کیوں؟ اس لیے کہ امیر معاویہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ میرے محبوب کی 163 احادیث کے راوی بھی ہیں، 163 احادیث کے راوی ہیں۔ حضرت امیر معاویہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ میرے پیارے پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم کے وہ صحابی ہیں جن کی عظمت اور فضیلت یہ بھی ہے کہ میرے پیارے پیغمبر سے اتنے کلوز ہیں، اتنی محبت ہے، اتنا پیار ہے کہ امام کائنات علیہ الصلوۃ والسلام بعض اوقات حضرت امیر معاویہ سے اپنے بال بھی کٹوا لیا کرتے تھے، اپنے بال بھی کٹوا لیا کرتے تھے۔ صحیح البخاری، ایک شخص حضرت عبداللہ بن عباس کے پاس آیا، کہنے لگا، اے ابن عباس رضی اللہ تعالیٰ عنہ، مجھے یہ بتائیں کہ کیا حضرت امیر معاویہ نے امام کائنات علیہ الصلوۃ والسلام کے بال کینچی کے ساتھ کاٹے؟ فرمایا کاٹے۔ فرمایا، اے ابن عباس رضی اللہ تعالیٰ عنہ، اس عظمت کو، اس شان کو، اس فضیلت کو معاویہ خود بیان کرتے ہیں تو کیا مان لیا جائے؟ حضرت ابن عباس فرماتے ہیں، لم یکن معاویہ تو متہمن علی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، تم کیا جانو معاویہ کے مقام کو، کیا جانو معاویہ کی شان کو،
معاویہ رسول پاک کے اوپر تہمت لگانے والے نہیں تھے، تہمت نہیں لگایا کرتے تھے، الزام تراشی یا جھوٹ نہیں بولا کرتے تھے، تم جانتے نہیں۔ دوسرا مقام سنیے، ایک شخص آیا اور یہ غلام تھا، ابن عباس کے پاس آیا، کہنے لگا اے ابن عباس رضی اللہ تعالیٰ عنہما، جی، فرمایا تم معاویہ کی حالت نہیں دیکھتے، ان کا معاملہ نہیں دیکھتے، ان کی کیفیت نہیں دیکھتے، کیا ہوا؟ فرمایا کہ میں دیکھتا ہوں حضرت امیر معاویہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ اکثر و بیشتر ایک وتر پڑھتے ہیں۔ کتنے پڑھتے ہیں؟ ایک وتر۔ اور ایک وتر پہ تنقید کرنا ہمیشہ غلامانہ سوچی ہوتی ہے، یہ بھی غلام تھا، ایک وتر پڑھتے ہیں۔ ایک وتر پڑھتے ہوئے دیکھیں، ایک حدیث مبارکہ، حضرت عبداللہ بن عباس فرماتے ہیں دعہ فإنہ فقیہ، معاویہ ایک وتر پڑھتا ہے، پڑھنے دو، اعتراض نہ کرو، تم نہیں کر سکتے، تم نہیں جانتے کہ معاویہ تو فقیہ ہے۔ معاویہ کیا ہے؟ فقیہ ہے، غور کیجئے، معاویہ فقیہ ہے، فقیہ۔ آئیے اب پیغمبر کی حدیث سنیے اور معاویہ کی عظمت سنیے، میرے نبی نے فرمایا من یرید اللہ بہ خیرا یفقہ فی الدین، جس کے ساتھ اللہ خیر کا، بھلائی کا ارادہ کرے، میرا اللہ اسے دین میں فقہ عطا کرتا ہے، دین میں سمجھ عطا کرتا ہے، رب اسے فقی بنا دیتا ہے۔ اور حضرت عبداللہ بن عباس کہتے ہیں معاویہ فقی ہے، جس سے ثابت ہوا کہ اللہ نے معاویہ کے ساتھ خیر کا ارادہ کیا ہے، بھلائی کا ارادہ کیا ہے، خیر کا ارادہ کیا۔ اور دوسری بات، حضرت عبداللہ بن عباس رضی اللہ تعالیٰ عنہ ارشاد فرماتے ہیں، ایک دوسری روایت میں یہ بھی الفاظ ہیں داہو فإنہ صحابی، معاویہ کو ایک وتر پڑھنے دو، وہ محمد مصطفیٰ کا صحابی ہے، صحابی ہے۔ کیا مطلب؟ کہ اے اللہ کے بندے، تم نہ معاویہ کی ذات پہ اعتراض کر سکتے ہو، نہ شخصیت پہ اور نہ ان کی عبادت پہ۔ کیوں؟ کیونکہ وہ صحابی ہے، اور جہاں پر شرف صحبت آ جائے وہاں اعتراض کے دروازے بند ہو جاتے ہیں، اعتراض کے دروازے بند ہو جاتے ہیں، جہاں شرف صحبت آ جائے اعتراض کرتے ہیں۔ ان کی عظمت میں زیادہ احادیث نہیں ملتی، کیسے نہیں ملتی؟ اور کوئی شرف، اور کوئی عزت، اور کوئی مقام، اور کوئی فضیلت حضرت امیر معاویہ کے کھاتے میں نہ بھی آتی، بالفرض اگر لوگوں کو یہ حدیث نظر نہ آئے، میرے پیغمبر نے فرمایا اللہم جعل معاویتا ہادیاً مہدیاً وہد بہی، اے اللہ معاویہ کو ہدایت دینے والا بنا، معاویہ کو ہدایت یافتہ بنا، معاویہ کے ذریعے لوگوں کو ہدایت عطا فرما۔ میرے پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم نے کہیں پر حضرت امیر معاویہ کو یہ اعزاز بھی دیا کہ جب ان کے والد محترم حضرت ابو سفیان رضی اللہ تعالیٰ عنہ فتح مکہ کے موقع پر حضرت امیر معاویہ کو میرے پیغمبر کے پاس لے کے آئے، فرمایا وہ معاویہ تو تجعلہ کاتبا بین یدیک، اللہ کے نبی معاویہ کو اپنا کاتب رکھ لیجئے، معاویہ کو اپنا کاتب رکھ لیجئے۔ ایک بوڑھا بابا ہوا کرتا تھا، اپنے انجام کو پہنچ گیا فیصل آباد میں، وہ کہتا تھا کہ ابو سفیان لے کے آئے، کہتے اللہ کے نبی اس کو منشی رکھ لیجئے، یہ بغض میں، اناد میں ترجمہ کرتا ہے، اس کو منشی رکھ لیجئے۔ میں کہتا ہوں چلو اتنی ہی مان لے، لیکن یہاں تو لوگ اس کتے کا بھی احترام کرتے ہیں جس کی نسبت غوث پاک سے ہو جائے، یہ تو میرے محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا منشی ہے بقول تمہارے، اور منشی نہیں۔ حضرت عبداللہ بن عباس فرماتے ہیں وَكَانَ يَكْتُبُ الْوَحْيَا، میرے پیغمبر کی وحی لکھا کرتا تھا، وحی لکھا کرتے تھے۔ حضرت امیر معاویہ اور ان تین صحابہ کرام میں سے ہیں جو کثرت کے ساتھ اللہ کے نبی کی وحی لکھا کرتے تھے، حضرت عثمان، حضرت زید بن ثابت اور حضرت امیر معاویہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ۔ میں کہتا ہوں اگر بالفرض یہ بھی حدیث تمہیں نظر نہ آئے تو یہ تو دیکھو کہ حضرت عبداللہ بن عباس فرماتے ہیں فَإِنَّهُ صَحَابِيٌ، وہ میرے محبوب کا صحابی ہے۔ حضرت امیر معاویہ کی فضیلت میں، شرف میں،
کوئی اور حدیث نہ ملتی، ان کے لیے اتنا ہی کافی تھا کہ وہ محمد مصطفیٰ کے صحابہ ہیں، ان کے صحابی ہیں۔ کیوں؟ قرآن کریم میں 1700 مقامات پر اللہ تبارک و تعالی نے محمد مصطفیٰ کے صحابہ کی عظمت بیان کی ہے، اور بطور صحابی حضرت امیر معاویہ ان تمام مقامات میں شریک ہیں۔ قرآن نے کہیں کہا اولئک ہم الصادقون، کہ یہ سچے ہیں، ان سچوں میں سے ایک سچا امیر معاویہ بھی ہے۔ قرآن نے کہیں کہا اولئک حزب اللہ، یہ محمد کے صحابہ، یہ تو رب کی جماعت ہے، اور رب کی جماعت کے سپاہیوں میں سے ایک سپاہی حضرت امیر معاویہ بھی ہے۔ قرآن نے کہیں کہا اولئک ہم المفلحون، کہ یہ کامیاب ہیں، ان کامیاب لوگوں کی ڈگری اور گارنٹی پانے والوں میں ایک کامیاب حضرت امیر معاویہ بھی ہے۔ قرآن کریم نے کہیں کہا اولئک ہم المؤمنون حقا، یہ سچے مومن ہیں، ان سچے مومنوں میں سے ایک سچا مومن حضرت امیر معاویہ بھی ہے۔ قرآن نے کہیں کہا اولئک ہم الصادقون، کہ یہ سچے ہیں، یہ عدالت، سقاہت، سچائی کی ڈگری رب ذوالجلال سے پانے والوں میں ایک سچا حضرت امیر معاویہ بھی ہے۔ قرآن کریم نے کہیں ان کے لیے اعلان کیا رضی اللہ عنہم ورضوا عنہ، یہ وہ لوگ ہیں جن سے رب راضی ہو چکا، اور یہ رب سے راضی ہو چکے، جن سے رب راضی ہو چکا ان خوش نصیبوں میں ایک حضرت امیر معاویہ بھی ہے۔ قرآن کریم نے کہیں اعلان کیا اولئک لہم جنات تجری من تحتها الانہار، میرے نبی کے صحابہ وہ انسان ہیں جن کے لیے اللہ تبارک و تعالی نے جنات کو سجا دیا ہے، جن کے لیے جنت سجائی گئی ان نفوس قدسیہ میں ایک نفس حضرت امیر معاویہ بھی ہے۔ قرآن کریم نے کہیں کہا حبب الیکم الایمان، اے نبی کے یارو، میں نے تمہارے لیے ایمان کو پسند کیا ہے، جن کے لیے رب ذوالجلال نے ایمان کا انتخاب کیا ان خوش نصیبوں میں سے ایک امیر معاویہ بھی ہے۔ الہ العالمین نے کہیں اعلان فرمایا وَكَرَّهَ إِلَيْكُمُ الْكُفْرَ وَالْفُسُوقَ وَالْعِصْيَانَ، اے نبی کے یارو، میں نے گناہ کو، فسق کو، نافرمانی کو تم سے دور کر دیا، رب ذوالجلال نے جس قوم کو، جس لشکر کو، جس فوج کو، جس جماعت کو کفر سے، عصیان سے، نافرمانی سے، گناہ سے پاک کر دیا ہے، ان پاک بازوں میں ایک پاک باز حضرت امیر معاویہ بھی ہے۔ قرآن کریم نے کہیں کہا فَإِنْ آمَنُوا بِمِثْلِ مَا آمَنْتُمْ بِهِ فَقَدْ اِهْتَدَوْا، او کائنات کے لوگوں، کوئی کوفے اور اجمیر والا ایمان کا معیار نہیں ہے، ایمان کے معیار ہیں تو محمد کے صحابہ ہیں، ان ایمان کی کسوٹیوں میں سے، ایمان کے پیمانوں میں سے ایک پیمانہ اور ایک معیار حضرت امیر معاویہ بھی ہے۔ قرآن کریم نے کہا رحماء بینہم، یہ ایک دوسرے سے پیار اور محبت کرنے والے ہیں، یہ محبت اور پیار کرنے والوں میں ایک شیر و شکر حضرت امیر معاویہ بھی ہیں۔ اور لوگوں، قرآن نے کہیں ان کا وصف یہ بیان کیا سیماہم فی وجوہہم من اثر السجود، رب ذوالجلال کے سامنے سجدے کر کر کے ان کے ماتھوں پہ تاج بن چکے ہیں، جن لوگوں نے اپنے اپنے ماتھوں پر یہ تاج سجائے، ان سجانے والوں میں ایک حضرت امیر معاویہ بھی ہے۔ کون معاویہ؟ میرے پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم کا برادر نسبتی معاویہ۔ کون معاویہ؟ خال المؤمنین معاویہ۔ کون معاویہ؟ پیغمبر کی وحی لکھنے والا معاویہ۔ کون معاویہ؟ سب سے پہلے اسلامی بحری بیڑا تیار کرنے والا معاویہ۔ کون معاویہ؟ سب سے پہلے مسلمانوں کو اقامتی ہسپتال دینے والے امیر معاویہ۔ کون معاویہ؟ سب سے پہلے اسلامی نہر کھدوانے والے امیر معاویہ۔ کون معاویہ؟ سب سے پہلے فوجوں کو سمندر میں اتارنے والے امیر معاویہ۔ لوگوں، کون معاویہ؟ طب اور علم الجراحت کا علم عام کرنے والے اور یہ فن مسلمانوں میں ڈالنے والے حضرت امیر معاویہ۔ کون امیر معاویہ؟ سب سے پہلے
اسلامی لشکروں میں منجنیک اور توپ کا استعمال کرنے والے امیر معاویہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ، یہ میرے پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم کے صحابی حضرت امیر معاویہ ہیں۔ اور یاد رکھیے، میرے پیارے پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم کے یہ وہ صحابی ہیں، سیدنا فاروق اعظم رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے 22.5 لاکھ مربع میل کے اوپر حکومت کی، امیر معاویہ نے 64,65,000 مربع میل کے اوپر اسلام کا پرچم لہرایا۔ یہ وہ معاویہ ہے۔ دعا ہے کہ اللہ تبارک و تعالیٰ ان سے ہر مسلمان کو عقیدت، محبت اور پیار رکھنے کی توفیق عطا فرمائے۔ آمین ثم آمین۔ واقول قولی ھذا واستغفر اللہ لی ولکم ولسائر المسلمین۔